السلام علیکم خواتین و حضرات، میں آج بنا رہی ہوں کافی، اور میرا بہت دل چاہ رہا تھا اس لیے میں نے کافی بنائی. اور یہ کافی ہے، میں کافی ڈال رہی ہوں، اور یہ جو ہے چینی ہے، آپ جتنی مرضی جو آپ لے سکتے ہیں. اور یہ میرا پاس دودھ ہے، کیونکہ یہ تین چیزیں امپورٹنٹ ہوتی ہیں کافی بنانے کے لیے. تو ہم سب سے پہلے کافی ڈالیں گے. اب ہم نے کافی ڈال دی ہے، اب دیکھنے میں نیس کیفے کی کافی یوز کر رہی ہوں. یہ شوگر ہے میرے پاس، میں شوگر ڈالوں گی. میں تھوڑی زیادہ میٹھی پیتی ہوں تو میں زیادہ ڈالوں گی، 3 اسپونز ڈالوں گی شوگر کے. اور اب یہ میں نے سب کچھ ڈال دیا ہے. اور اب میں کافی کا بند کر رہی ہوں، ورنہ میری مما بہت ڈانٹیں گی مجھے کہ میں یہ سب کچھ پھیلا کے جو ہے وہ جا رہی ہوں، تو اس لیے میں سب کچھ بند کر رہی ہوں. اور اب ہم دودھ کو گرم ہونے کے لیے رکھ دیتے ہیں، کیونکہ ٹھنڈی کافی تو آف کورس نہیں پیوں گی میں، دودھ گرم کر کر ہی ڈالوں گی دودھ. تو میں نے تھوڑا سا پانی لیا ہے، کیونکہ میں پانی سے اس کو پہلے پانی ڈالوں گی اس میں، اور پھر اس کو مکس کروں گی اچھے سے تاکہ کافی ذرا اچھی بنے ہماری. ویسے تو میں جلدی میں بنا رہی ہوں، اس طریقے سے نہیں کرنی چاہیے. اور اب میں جو ہے دودھ ڈالوں گی، کیونکہ ہمارا دودھ جو ہے وہ گرم ہو گیا، تو میں دودھ ڈال رہی ہوں. تو مجھے ملائی نہیں پسند، تو اس میں چھان رہی ہوں. یہ ہماری کافی بن گئی ہے، اتنی اچھی نہیں بنی ہے لیکن پینے کے قابل ہے، تو اس لیے ہم پی لیتے ہیں اس کو. اب یہ میری ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں.